अस्सलाम वालेकुम जी। नवीद राजा साहब हम सऊदी अरेबिया में माशाल्लाह पिछले 20 साल से मुकीम हैं। आज इन्होंने एक 1-on-1 सेशन हमारे साथ बुक किया। वैसे तो एक वर्कशॉप भी इन्होंने अपकमिंग हमारी जो 22 अगस्त को आ रही है वो बुक की हुई है, और इन्होंने ये सेशन बुक किया हमारे साथ टू नो द बेसिक्स अबाउट स्टॉक मार्केट के 90 दिन का वही हमारा जो 90 डे अगले इन्होंने क्या करना है उसका प्रोग्राम। तो अभी नवीद भाई कह रहे थे कि आपके समझाने का मुझे अंदाज बड़ा अच्छा लगा है। मैं कहा भाईजान वीडियो पे बताइए, आप बताएं नहीं अंदाज कैसा लगा आपको। सर जो माशाल्लाह आपका समझाने का, लर्न कराने का जो टीचिंग ऑफ मेथड है वो एज एक ब्रदर, एज एक फ्रेंड के तौर पर आप करते हैं, जिससे कोई भी बंदा जो है इजीली उसको फॉलो कर सकता है। यही सबसे आप लर्न करने का सबसे बेस्ट हो जाता है, क्योंकि टीचर जो भी होता है स्टूडेंट के साथ वो जब तक आपस में उसको अच्छी तरह समझ नहीं सकता तो आगे नहीं चल सकता। इसमें सबसे नवीद भाई कोशिश ये होती है कि बंदे के लेवल पर जाकर उसे बात समझाऊं और उसको आम ज़िंदगी की मिसालें देकर समझाऊं जो उसकी ज़िंदगी में इर्द गिर्द हो रहा है उसके। अगर मैं एक फाइनेंस के प्रोफेसर की तरह आ जाऊं, आगे भारी भारी टर्मिनोलॉजीज बोल दूं, तो आपको इम्प्रेस तो मैं कर दूंगा, इम्प्रेस तो आप हो जाएंगे, लेकिन असल ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं होगा। असल मकसद तो हमारा ये है कि आप इस काम को समझें। तो मैं चूँकि बहुत बुक रीडिंग करता हूँ, मैंने किसी किताब में पढ़ा था, इफ़ यू कैन नॉट मेक इट अंडरस्टैंड एन 8-year-old इट डजंट मीन यू नो इट योर सेल्फ, इट मीन्स यू डोंट नो इट योर सेल्फ। कि अगर आप 8 साल के बच्चे को कोई बात नहीं समझा सकते तो इसका मतलब है कि आपको खुद नहीं आता। यानी समझाने के लिए पहले उस पर आपकी ग्रिप हो सब्जेक्ट पर, ताकि आप 8 साल के बच्चे को जाकर ये समझा सकें भाई हवाई जहाज़ कैसे उड़ता है हवा में, फ़र्ज़ करें उसका सवाल है। तो इसी तरह जो ये मुश्किल कंपैरेटिवली सब्जेक्ट्स होती हैं, फाइनेंस हो गया, चीज़ हो गई, इसमें लोग बड़े हैरान होते हैं कि जी आप 1 घंटे में कैसे समझा देते हैं। अब आप मेरे सामने हैं, 1 घंटे का सेशन था, आपको समझ आ गई है पूरी तरह या नहीं? जी इंशाल्लाह जी, मुझे फुल नहीं है लेकिन कम से कम 70 से 80% इतनी समझ आई है कि मैं कुछ आगे कर सकता हूँ। आपको ये क्लियर कट पता है कि अगले 90 दिन आपने क्या करना है। सब्जेक्ट पर अथॉरिटी तो शायद मुझे भी कभी आते आते ज़िंदगी में आएगी, लेकिन अब ये नहीं है कि आप ब्लाइंड हैं, आपको ये नहीं पता कि यार ब्रोकर का रोल क्या है, मेरा रोल क्या है। मैंने अगले 90 डे का जो जवाब साहब ने मुझे प्रोग्राम दिया है कि मल्टीपल एंट्री एग्जिट के ऊपर मैंने कैसे लर्निंग करनी है, कैसे मैंने 3 लाख रुपए से मैक्सिमम 1 से 3 लाख रुपए के दरमियान, आजकल अच्छा मोबाइल नहीं जितने में आता, उतने के अंदर एक पूरा कारोबार आपको करने का और सीखने का मौका मिल रहा है। अब 90 दिन बाद जब मैं किसी नवीद से मिलूंगा ना, जब कोई बंदा मुझसे रब्ता करेगा, वो एक डिफरेंट बंदा होगा। उसके पास 20-30 ट्रेड की कहानी होगी, उसके कुछ तजर्बात होंगे, और वो फिर अगले लेवल पे जाएगा अगले 3 महीने के लिए। तो 6 महीने में मैं ये कहता हूँ कि बंदे को 70 to 80% जो है ट्रेन हो जाता है वो बंदा, और उसके लिए उसे ज़्यादा से ज़्यादा 2 सेशंस चाहिए। यानी एक सेशन लेने के बाद 90 डे प्रोग्राम आपके पास क्लियर है। तो एक छोटी सी अमाउंट से आपको एक समझ आ गई कि आपने क्या करना है। बाकी तो फिर इंशाल्लाह सीखते जाएंगे। ज़िंदगी के डिफरेंट लेवल हैं और सीखने सिखाने के भी लेवल हैं। तो नवीद भाई बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो आपसे फिर मुलाकात होगी। अब आपके माइंड में क्लैरिटी है। बिटकॉइन से मैं लोगों को मना करता हूँ, तो वो आपने जब कहानी शुरू की थी तो मैंने तब भी पूछा कितना ही डूबे। अब हम रकम नहीं बताएंगे, वो हमारा सीक्रेट है। ऑनेस्टली मैं जो है ना $125 जो है लॉस किए। हाँ, तो बात यह कि पढ़ते ही लॉस हो गया ना। देखिए प्रॉब्लम क्या है। और दूसरा उसके अंदर जो सबसे बड़ी कबाहत है ना, वो नवीद भाई ये है कि अगर आपके साथ कहीं कोई चोरी हो जाए बिटकॉइन की, आपके वॉलेट में से कोई निकाल ले, तो कोई बॉडी नहीं है जिससे आप कंप्लेन कर सकें। तीसरा उसके अंदर बहुत बड़ा फैक्टर ये है कि कल अगर उसे, जैसे FATF में पाकिस्तान में चेंजेस आ रही हैं, कल इंटरनेशनली उसको ये कर दिया जाए कि जी ये टेररिस्ट इस्तेमाल कर रही है, ये डार्क वेब पे इस्तेमाल हो रहा है, या ये किसी और जगह, और ये बैन कर देती हैं इंटरनेशनली, तो आपकी सारी रकम ज़ीरो हो जाएगी, जिस आदमी की जितनी रकम भी उसमें इन्वॉल्व है।
پانچواں اس کے اندر یہ ایلیمنٹ ہے کہ آپ اسے اسیس نہیں کر سکتے، وہ ایک بند ڈبہ ہے، وہ اس بیس کے اوپر اس کی قیمت ہے، صرف کسی کو پتہ نہیں ہے کہ اس کے پیچھے کوئی ایسٹ، نہ کوئی گورنمنٹ ہے اس کے پیچھے، نہ کوئی کمپنی ہے اس کے پیچھے، نہ کوئی انڈیویجول ہے اس کے پیچھے. تو وہ ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لوگوں کو لگایا ہوا ہے، وہ اوپر نیچے تو آتا جاتا رہے گا، لیکن کسی وقت بھی اس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. جبکہ اس کے مقابلے میں ہم پاکستانی اسٹاک کی بات نہیں کرتے، ہم ارامکو کی بات کر لیتے ہیں. ڈسکس تو ہم نے پاکستانی اسٹاک کیے تھے، مگر میں نہیں کرنا چاہتا آن لائن ڈسکس، کیونکہ یہ ایک اچھی پریکٹس نہیں ہے. ہم ایپل کمپیوٹر کے اسٹاک کی بات کر لیتے ہیں، ہم کسی اور کمپنی کی. تو ہمارے پاس ارامکو کا ڈیٹا ہے، ہمیں پتہ ہے ارامکو ڈرل کتنا آئل کر رہا ہے، کتنا بیچ رہا ہے. سعودی عربین کمپنی ہے، ون آف دا بگیسٹ IPO ان دا ورلڈ ہے، کہ وہ اس کی ویلیویشن، اس کی پیداواری صلاحیت، ہم اس کی بکس کو پڑھ سکتے ہیں. ہمیں ہر کوارٹر کے بعد ایک رپورٹ پبلش ہو رہی ہے جس سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ ارامکو آگے جا رہا ہے یا پیچھے جا رہا ہے. ہم اسے سیمسنگ کر لیتے ہیں، چلیں جی ارامکو کو ڈال دیتے ہیں، سیمسنگ کر لیتے ہیں، ایپل کر دیتے ہیں. ہم اس کو وہ کیا ہے، وہ کمپنی جو ہے جیف بیزوس کی، امیزون کر دیتی ہے. آپ کو ڈیٹا اویلیبل ہے، آپ کو سیل پرچیز کا پتہ ہے، آپ کو یہ پتہ ہے کہ کس طرف کمپنی جا رہی ہے. اس بیس پہ آپ اس کی ویلیویشن نکال سکتے ہیں اور اس میں بائنگ سیلنگ کر سکتے ہیں. تو وہ ایک سالڈ بزنس ہے، جیسے آپ ایک سچا کھرا سالڈ سودا لیتے ہیں. تو یہ بنیادی فرق ہے. اس کے مقابلے میں ایک اور تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ جو فوریکس ہے اور کموڈیٹیز ہیں، ان کے اندر پرابلم آ جاتا ہے لیوریجنگ کا. لیوریجنگ آپ دیسی زبان میں سمجھے قرضے کا، کہ اگر آپ 100 روپے کا سونا خریدتے ہیں، $100 کا سونا خریدتے ہیں، تو آپ نے ایکچولی $100 لگایا ہے، لیکن آپ نے لیا ہے $1000 کا، یعنی 1:10. اگر وہ اوپر چلا گیا 10% تو آپ کے پیسے ڈبل ہو گئے، اور اگر وہ نیچے آ گیا تو 0، آپ کا اکاؤنٹ واش ہو گیا. تو ان مارکیٹس کے اندر بھی پلیئرز پلے کرتے ہیں، اور جو نئے لوگ انٹر ہوتے ہیں ان کا اکاؤنٹ واش ہو جاتا ہے. بہت مشکل ہے اس میں کنسسٹنٹلی پیسہ کمانا. اب آپ یہ کہیں گے کہ اسٹاک میں کس طرح بندہ کنسسٹنٹلی پیسہ کما لیتا ہے. اسٹاک میں ایپل کتنے سالوں سے ہے، میکڈونلڈ کتنے سالوں سے. میں پاکستانی اسٹاک کی جان کر مثال نہیں دیتا، کیونکہ اس میں پھر منوپلائزیشن کی بات آ جاتی ہے. ہم نام لیگلی نہیں، لوگ تو یہاں پہ روز ایک لگا کر بیٹھ جاتے ہیں دکان زوم کے اوپر اور بتانے شروع کر دیتے ہیں، پر وہ سب کے سب بیسیکلی فراڈ کر رہے ہیں، انلیگل کام کر رہے ہیں. اب ایپل ہے یا میکڈونلڈ ہے یا والمارٹ سٹورز ہیں یا امیزون ہے یا اور کسی کمپنی کا ہم نام لے لیتے ہیں، فورڈ موٹرز ہے، جنرل موٹرز ہے، وہ کتنے سالوں سے قائم ہیں. ان کے ہر 3 مہینے بعد ریکارڈ آتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کمپنی اوپر جا رہی ہے، نیچے جا رہی ہے، اس بیس پہ اس کو اسیس کرتے ہیں اور پھر آپ اس میں اپنا پیسہ ڈالتے ہیں. سو کسی بھی چیز میں بلائنڈلی لوگوں کے کہنے پہ پیسہ نہ ڈالیں، کسی کے کہنے پہ بھی نہ پیسہ ڈالیں، اپنے اندر ویلیو ڈالیں، خود کام کرنا سیکھیں. جب آپ کو کام کرنا آ جائے گا خود، پھر آپ کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہوں گے. ایک میں سب کو منع کرتا ہوں، واٹس ایپ گروپوں میں مت گھسیں، فیس بک گروپوں میں مت گھسیں. مفت کی ٹپیں آپ کو مروا دیتی ہیں. آپ لوگوں کو بار بار کہہ رہا ہوں، مونوپلائزیشن پہ فلمیں دیکھیں بنی ہوئی ہیں. ان گروپوں میں پیڈ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو آپ کو غلط انفارمیشن دیتی ہیں. اس دن ایک گروپ میں فیس بک سے کسی نے فارورڈ کیا ہوا تھا مجھے، ایک بہت ہی اچھی کمپنی اور بہت ہی اچھا وہ ریٹرن دے رہی، وہ سب کو پینک کر رہا تھا کہ اسے بیچو، اور وہ مقصد کے تحت کر رہا تھا کہ کوئی نہ کوئی بڑی پارٹی اسے اکٹھا کر رہی تھی. تو ان گروپ اسی کے نیچے کمنٹس میں کئیوں نے لکھا ہوا تھا کہ تمہیں کام نہیں آتا، تم کہہ رہے ہو بیچو. وہ جان کر کرتے ہیں. جو لینے والا ہے وہ لوگوں کو کہتے ہیں بیچو، جو بیچنے والا ہے وہ لوگوں کو کہتے ہیں خریدو. ابھی پاکستان میں انویسٹیگیشن میں جا رہا ہے. پہلے آپ جس بروکر کے پاس جاتے تھے وہ آپ کو ہیسکال کا شیئر جو ہے وہ لے دیتا تھا. آج میں پوچھتا ہوں وہ لوگ کہاں ہیں. 300 روپے سے اوپر لوگوں کو پرچیز کروائی، آج 7 روپے 8 روپے پہ آیا ہوا ہے. تو اس لیے میں مسلسل، مجھے جب پرائیویٹلی لوگ اس وقت کہتے تھے اب انویسٹیگیشن بھی اس کی چل رہی ہے، تو میں لوگوں کو کہتا تھا یار یہ کمپنی لاس کر رہی ہے، آپ بے وقوف ہو، آپ لیتے جا رہے ہو. تو ان گروپوں میں مفت کی خودکشی کرنے کے منصوبے ہیں. خدا را اس کام کو کرنا ہے تو خود کرنا سیکھیں، کسی ایکسپرٹ سے سیکھیں
خود ایویلیویشن نکالنی سیکھیں، پھر اس کام کو کریں، پھر یہ دنیا کا سب سے پروفیٹیبل کام ہے۔ اگر سنی سنائی پہ جائیں گے تو آپ برباد ہو جائیں گے۔ تو یہ میرا میسج سب کے ساتھ اس کے دیا ہے، اور یہ بھی نوید بھائی کے سامنے بتا رہا ہوں کہ ہمارے سیشن ریکارڈ نہیں ہوتے، ہماری کوئی ورکشاپ ریکارڈ نہیں ہوتی، ریکارڈنگ آخر میں اجازت لے کر ہم بندے سے کرتے ہیں، کیونکہ بہت سے لوگوں کی پرسنل باتیں ہوتی ہیں تو ہم ریکارڈنگ نہیں کرتے کسی کی بھی۔ جب ریکارڈ کرنے سے پہلے بتاتے ہیں کہ آپ ریکارڈنگ شروع کرنے اجازت لیتے ہیں، پھر ریکارڈ کرتے ہیں۔ تو تھینک یو ویری مچ، انشاءاللہ آپ سب سے پھر کسی اور ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اور اگر کوئی بندہ نہ دینا چاہے اپنی ریکارڈنگ تو ہم اس کو فورس نہیں کرتے، تو یہ آپ کی پرائیویسی ہمارے ساتھ پرائیویٹ رہتی ہے۔ خوش رہیں نوید بھائی، انشاءاللہ پھر بات چیت ہوگی آپ سے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ ریکویسٹ ہے میرا دوسرے